کمیونٹی سروس کے تحت معاشرتی فلاح کو ذہن میں رکھتے ہوئے روشنی ہومز میں بچوں کو مختلف غیر نصابی سرگرمیوں کے حوالے سے مختلف سہولیات فراہم کی گئی ہیں. آئیے دیکھتے ہیں. روشنی ہومز گوجرانوالہ کا منفرد اور جدید سہولیات سے لیس ادارہ ہے جہاں بے سہارا اور معصوم بچوں کو بہتر مستقبل کے لیے تیار کیا جاتا ہے. ان کی اولین ترجیح بچوں کو گھر جیسا ماحول اور معیاری اسکولوں میں تعلیم دلوانا ہے. ایجوکیشن جو ہمارا ہے کور کنسرن بھی ہے اور آبجیکٹیو بھی ہے. ہمارے سارے بچوں کی جو ایجوکیشن ہے وہ گوجرانوالہ کے بیسٹ اسکولس میں ہو رہی ہے. قائد اعظم ڈویژنل پبلک اسکول میں بچے جا رہے ہیں, آرمی پبلک اسکول میں جا رہے ہیں, گیریزن اکیڈمی میں جا رہے ہیں. ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ بچوں کے ایپٹیٹیوڈ کے اکارڈنگ جو اسکول سسٹم ان کو سوٹ کرتا ہے وہاں پہ ہم بچوں کو ایڈمیشن کرتے ہیں. یہ نہ صرف بچوں کی نصابی بلکہ غیر نصابی صلاحیتوں کو بھی نمایاں کرتے ہیں اور اسی سلسلے میں دیگر ایونٹس بھی منعقد کرتے ہیں جن میں بیشتر سپورٹس اور باقی اہم غیر نصابی سرگرمیاں ہیں. ہمارا جو انڈکشن کرائیٹیریا ہے وہ ہے 3.5 and 4 years. اور اگر ہم 12 سال کے ساتھ اپنی اس انڈکشن کرائیٹیریا کو کمپلیٹ کرتے ہیں تو ہمارے جو سب سے بڑے بچے ہیں اس وقت وہ کالج گوئنگ ہیں. سب سے بڑی بچی اس وقت تھرڈ ایئر میں ہے, گفٹ یونیورسٹی میں پڑھ رہی ہے, اور جو بوائز ہیں ان میں فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر اس طرح اسٹوڈنٹس ہیں. روشنی ہومز نہ صرف بچوں کو رہنے کی چھت بلکہ معاشرے کے عام شہری بننے کی پراپر تربیت بھی دے رہا ہے. کیمرامین ابراہیم بسرا کے ساتھ خضر نوید, کمیونٹی نیوز.